ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले इंडिया के हाथ हटा देने से यानी हाथ झटक देने की बात कर रहे थे और बहुत सारी वजूहात सामने आई, जिनके अंदर एक वजह तो फॉर श्योर सब में कॉमन है, जितने भी मेरे पैनलिस्ट ने बात की, और वो ये कि जो इंडियन हुकूमत है वो हार गई और जितने शिद्दत पसंद है वो जीत गए। मैं एक बार फिर शहजाद चौधरी साहब की तरफ जाना चाहूंगी। शहजाद चौधरी साहब, अब पाकिस्तान के लाहे अमल की तरफ आते हैं, क्योंकि अब 29 को शाह महमूद कुरैशी साहब वहां स्पीच करेंगे। उस स्पीच के अंदर बहुत सारी ऐसी बातें होंगी जो कि इंडिया को खटकेंगी भी, और इंडिया की भी यकीनन ये कोशिश होगी कि पाकिस्तान को एक बार फिर टेररिस्ट डिक्लेयर करने की कोशिश करवाई जाए। इसको कैसे केटर किया जा सकता है, डिप्लोमेटिकली भी और साथ ही साथ बाकी मुमालिक के साथ अपने रिलेशनशिप्स के हवाले से भी? देखिए, टेररिस्ट तो पता नहीं, वो काफ़ी देर से कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान को डिक्लेयर करवाने के लिए, लेकिन कोई टेररिस्ट कंट्री के अंदर 64 अरब इन्वेस्ट नहीं करता। कोई 15-15, 20-20 अरब डॉलर और कहीं से सऊदी अरब हो, यूएई हो, मिला के नहीं इन्वेस्ट करेंगे पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में जिस किस्म की उम्मीद और प्रॉमिस नज़र आ रही है, ख़ासतौर पे सीपैक से इवॉल्व होती हुई, वो शायद लोगों के लिए छोड़नी मुश्किल हो। ईरान है, अफ़गानिस्तान के फ़वायद हैं, तो बहरहाल ये एक इमर्जिंग और इवॉल्विंग सिचुएशन है। तो टेररिस्ट डिक्लेयर करना किसी के लिए भी मुश्किल हो जाता है पाकिस्तान जैसे मुल्क को, ख़ास तौर पे जबकि दुनिया के बड़े ममालिक की डिपेंडेंस पाकिस्तान पे हो, क्योंकि जो अफ़गानिस्तान में हो रहा है वहाँ पर भी पाकिस्तान का एक इम्पॉर्टेंट रोल है। लेकिन मुझे ज़रा जाने दीजिए उस बात के ऊपर जो कि आप ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे। सलमान खुर्शीद जब बने इंडिया के वज़ीर ख़ारजा, तो उन्होंने एक इंटरव्यू में बोला कि हम पाकिस्तान के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन हमारा मीडिया जो है ये इतना रिग्रेसिव रोल अदा करता है। ये उन्होंने अपने इंडिया के टेलीविजन, बल्कि पाकिस्तान के टेलीविजन में कामरान खान और नजम सेठी के साथ इंटरव्यू करते हुए बात की। उन्होंने कहा कि हमारा मीडिया हमें वो आज़ादी नहीं देता जिसमें कि हम पाकिस्तान के साथ बेहतर तल्लुकात कर सकें। अच्छा शहजाद चौधरी साहब, आई एम सॉरी टू कट यू शॉर्ट ओवर हियर, मैं सिर्फ ये जानना चाह रही हूँ, वो कहते हैं कि जी मीडिया को डिक्टेट किया जाता है आर्मी की तरफ से, आप फरमा रहे हैं, और जिस तरह सलमान खुर्शीद साहब ने भी फरमाया कि इंडियन मीडिया पॉलिटिशियंस को काम नहीं करने दिया जाता, तो इनडायरेक्टली तो ये एक तरह से इंडियन आर्मी कंट्रोल कर रही है फिर हुकूमत को। इंडिया का जो आरएसएस, बीजेपी और कॉरपोरेट वर्ल्ड का जो नेक्सस है, जो कि पैसा ना सिर्फ अपनी इंडस्ट्री में लगाए बैठा है, सियासत में लगाए बैठा है और मीडिया में लगाए बैठा है, ये तीनों के तीनों जो ये जो नेक्सस बनता है, इसने मिला के मोदी सरकार को एक रास्ते पे चलाया हुआ है, जिससे कि मोदी सरकार की उम्र में इजाफा होता जाएगा, हिंदुत्व के रोल में इजाफा होता जाएगा, कॉर्पोरेट वर्ल्ड की जो अपने इंटरेस्ट मफादात हैं उनका दिफा होता रहेगा, और मीडिया वो रोल अदा करता रहेगा जो कि ढोल बजाने वाले करते हैं। तो ये इंडिया का इस वक्त का मसला है। लेकिन मुझे क्विकली जाने दीजिए कि होने क्या जा रहा है। कोई फर्क नहीं पड़ता, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान एक सेबर रैटलिंग करे है उनके साथ, क्योंकि वो जिस लेवल पे आ गए हैं वो चाहते हैं पाकिस्तान भी उसी लेवल पे जाए। लेकिन बाहर सूरत पाकिस्तान को इससे ऊपर होकर सोचना है, देखना ये कि सीपैक कितना फाल हो सकता है। उनकी कोशिश ये थी कि अगर पाकिस्तान हमसे बेहतर तल्लुकात हो जाते हैं, भारत के साथ ये बातचीत का अमल शुरू हो जाता है, एक परसेप्शन क्रिएट हो जाती है कि पाकिस्तान और भारत बेहतर रास्ते पे चल पड़े हैं, तो अफगानिस्तान बहुत जल्दी पाकिस्तान के साथ मामला बेहतर कर लेगा। जो ही वो होता है, अमन की कैफियत पैदा होती है, तो ये सारे का सारा सीपैक का जो मामला है बहुत स्ट्रांगली अपनी शक्ल इख्तियार कर लेता है। वो नहीं चाहते पाकिस्तान तरक्की करे, वो नहीं चाहते सीपैक फाल हो, वो नहीं चाहते अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामला बेहतर हो, क्योंकि हम तो ये भी सुनने जा रहे थे कि हो सकता है कि हम अफगानिस्तान को भारत तक ट्रेड का रास्ता भी दे दें और भारत को भी कहें कि ठीक है आप भी ट्रेड करें। ये यहां तक बेहतरी की उम्मीद होने जा रही थी। उस सब को रोकना मकसूद है भारत का, क्योंकि इससे पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल में बहुत बड़ी ऑप्शंस खुलने वाली थी। वो पाकिस्तान को बेहतर होता हुआ नहीं देखना चाहते, पाकिस्तान को उलझाए रखना चाहते हैं, पाकिस्तान को रिग्रेसिवली रोक के रखना चाहते हैं और इस खत्ते को रोक के रखना चाहते हैं। ये उनकी डिफीटिस्ट स्ट्रेटजी है, जो कि और बैंकक्रप्ट किस्म की सोच है, और उसकी वजह से पाकिस्तान और भारत आज उसी मोड़ पे खड़े हैं जहां पर पिछले 70 साल से खड़े हैं। इंटरेस्टिंग। अच्छा, फिर मैं शाहिद मलिक साहब की तरफ जाना चाहूंगी। तो शाहिद मलिक साहब, डिप्लोमेटिकली व्हाट वुड बी द बेस्ट मूव टू डू? यानी क्या पाकिस्तान को उनकी तमाम हर्जा सराइयों को इग्नोर करके साइलेंटली अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट और अपनी इंटरनल मैटर्स को सॉल्व करने की तरफ जाना चाहिए, या साथ साथ गाहे बगाहे उनकी हर्जा सराइयों का जवाब भी देता रहना चाहिए? डिप्लोमेटिकली क्या बेस्ट स्ट्रैटेजी होगी? देखिए, पाकिस्तान बिल्कुल ज़ाहिर है कंप्लेसेंसी का शिकार तो हो ही नहीं सकता।
ود ان دا کنٹری اور آؤٹ سائڈ دا کنٹری. ہمیں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنے آپ کو انٹرنلی اسٹرانگ کرنا ہے, اپنے آپ کو اکنامکلی اپنی اسٹرینتھ کو صحیح کرنا ہے, اور اللہ کے فضل سے یہاں پہ الیکشن ہو چکے ہیں اور چاہیے کہ اس کو کنسالیڈیٹ کیا جائے. جہاں تک خطے کا تعلق ہے, سب سے پہلا یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ہمسائے ممالک کے ساتھ تعلقات ٹھیک کریں, لیکن وہ بھی کسی حد تک ہم کر سکتے ہیں نا. تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے, ایک ہاتھ سے تو بجتی نہیں. ہندوستان کا آپ دیکھ لیں سارک میں کیا رول رہا ہے. میں یہاں سے شروع کروں گا. ریجنل کنیکٹیوٹی کا جو ڈھونگ تھا وہ میرے خیال میں ایکسپوز ہو چکا. انڈیا نے پاکستان میں سارک سمٹ ہونی تھی, اس کو سیبوٹاج کیا. میں تو یہاں تک کہوں گا, کچھ لوگ شاید مجھ سے متفق نہ ہوں, کہ سارک ان مائی ویو از اے بگ فارس. دیکھیے پچھلے 20-25 سالوں سے ہم نے سارک سے کیا حاصل کیا. کیوں نہیں ہم سارک سیکریٹریٹ کو صاف صاف کہہ دیتے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ ہماری سمٹ نہیں کروا سکتے, باقی ملکوں کو یہ آپ کنونس نہیں کر سکتے کہ سارک میں رہنے میں افادیت ہے, تو دین وی وانٹ ٹو واک آؤٹ آف اٹ. یہ تو خیر ایک اپنی جگہ ہوگی, ایک الگ بحث ہے. لیکن جہاں تک آپ نے پوچھا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں انٹرنلی بھی اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے نئے ہمیں جو راستے کھل رہے ہیں باہر کی طرف, ہمیں ان کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے. کچھ ممالک ہیں جن کو ہم نے, آئی بی ویری فرینک, ہم نے اگنور کیا ہوا تھا. ہمیں چاہیے کہ ان کے ساتھ اپنے تعلقات دوبارہ کوشش کریں بہتر کرنے کی, اور ان اور مستحکم کریں. ملک صاحب, وہ رشیا کے ساتھ واپس کنیکٹیوٹی, رہ گیا جس کے ساتھ رشیا کے ساتھ واپس کنیکٹیوٹی, سینٹرل ایشین سٹیٹس کے ساتھ ہماری واپس کنیکٹیوٹی, وہ اس بات کی غماز تو ہے نا کہ پاکستان ایٹ لیسٹ کوشش کر رہا ہے. میرا اسی کی طرف اشارہ تھا کہ باقی چیزیں بھی ہیں, صرف ہندوستان ہی نہیں رہ گیا. ہم نے بہت اچھا کیا, ہندوستان سے کئی دفعہ کوشش کی بات چیت کرنے کی. اگر وہ آگے ہاتھ بڑھاتے تو ٹھیک ہے, وی کین سٹ بیک. کئی دفعہ میں نے اپنے اس میں وہاں پہ ہندوستان جب تھا وہاں میں نے دیکھا کہ جب ہم بات چیت, ہم نے کہا کہ ہم تیار ہیں بات چیت, ہندوستان نہیں ہوتا تھا, ہم چپ کر کے بیٹھتے تھے, ہندوستان وڈ کم بیک ٹو اس. وی آر ریڈی ٹو ٹاک ٹو یو. ٹھیک ہے, بارگیننگ ٹیکٹک ہمیں اپنانا پڑے گا. مجھے بریک کی طرف جانا ہے ملک صاحب, اس کے بعد آتے ہیں, اس کے بعد پھر مجھے لارڈ نذیر صاحب کی طرف بھی جانا ہے. مونا بھی بیٹھی ہوئی ہیں. بارگیننگ ٹیکٹک تو ذرا میرے خیال میں ایک صحیح لفظ نہیں استعمال کیا آپ نے. بارگیننگ ٹیکٹک کچھ نہیں ہے, یہ ایک بہرحال ٹھیک ہے. چلیے, وہ میں صحیح لفظ کی طرف بھی آؤں گی آپ کے لیے, آپ کی طرف, لیکن now we have to go on a break. بریک پہ جاتے ہیں, اس کے بعد پھر لارڈ نذیر صاحب سے بھی پوچھتے ہیں یہ کشمیر کے معاملے کے اوپر جو ہے تمام کا تمام پردہ ڈالنے کی کوشش ہے, کیا اس کو بھی انڈر دا رگ برش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آفٹر بریک, ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, بریک پہ جانے سے پہلے ہم انڈیا کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اور پاکستان کے کیا ریئیکشن ہونا چاہیے, کس طریقے سے اس سے ڈیل کرنا چاہیے, وہ تمام چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھی. لیکن ابھی لارڈ نذیر صاحب کی طرف میں جانا چاہوں گی. لارڈ صاحب, وہ پھر گھوم پھر کے بات آتی ہے کہ بون کنٹینشن جو ہے وہ تو اصل میں کشمیر ہے. کشمیر مسئلہ ہے جس کے اوپر یہ بیٹھنا نہیں چاہتے. شملہ اگریمنٹ کرنے کے باوجود, اس کے اندر لکھنے کے باوجود کہ کشمیر کے بارے میں ڈسکشن ہوگی, تو آپ کو لگتا ہے کہ تمام چیز سے پیچھے جانا اور پیچھے ہٹ جانا کشمیر کے اندر جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اس کو چھپانے کا بھی ایک طریقہ ہو سکتا ہے؟ وہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جو مظالم ہیں, کیونکہ یونائٹڈ نیشنز نے ان کے ہیومن رائٹس کمشنر نے جو رپورٹ 39 پیج کی رپورٹ بنا کے پیش کی ہے, وہ یہی ہے, وہ دے آر ڈیمانڈنگ کہ انٹرنیشنل انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے ابیوزز آف ہیومن رائٹس. وہاں پہ جو بچوں کے آنکھوں میں پیلٹ گنز کے ذریعے جو ڈائریکٹ لائیو بلٹس استعمال کیے گئے, آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ وہ ہمارا کشمیری نوجوان جس کو نہ تو صرف شہید کیا گیا, اس کو سڑک کے اوپر گھسیٹ کے رسوں کے ساتھ, پھر وہ جو ہندو ایکسٹریمسٹ اورنج کپڑے پہن کے وہاں پہ سیلفیاں بنا رہا تھا, تو وہ کیا اس کے باپ کی شادی تو نہیں تھی, وہ تو ہمارے کشمیری کا خون تھا جو ان کی فوج نے کیا. لیکن یہ ساری کی ساری اس قسم کی جو حرکتیں ہیں وہ یونائٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کاؤنسل جو وہ کمشنر ہے وہ چاہتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو, جو وہ ہونے نہیں دے رہے, وہ یونائٹڈ نیشنز کو الاؤ نہیں کر رہے اور اس مسئلے کو ڈائیورٹ کر رہے ہیں, کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ہوتا رہے گا, کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے مونا کہ یونائٹڈ نیشنز اصل میں تو ہے امریکہ کے اندر, نیو یارک کے اندر ان کا ہیڈ آفس ہے. امریکہ جو ہے وہ انڈیا کو پال رہا ہے, اس خطے کا چودھری بنانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کو چائنا کے شانہ بشانہ یا ایٹ لیسٹ سامنے کھڑا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. پھر وہ بات آتی ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا اسلحہ ایکسپورٹ کرنے والا اور دنیا کا سب سے بڑا اسلحہ امپورٹ کرنے والا, دونوں کا گٹھ جوڑ ہو جائے تو پھر دنیا کو مظالم نہیں نظر آتے, ان کی آنکھوں پہ پٹی پڑ جاتی ہے کیا؟
انیکا مجھے اگر آپ الاؤ کرو ایک پوائنٹ آپ سب کو یاد ہوگا کہ جب یہ سارا مسئلہ پڑا اس وقت ایک بی ایس ایف جوان کا قتل ہوا تھا, اس کو مارا گیا تھا کشمیر میں, انڈین کشمیر میں, اور اس کو وجہ بتائی گئی تھی جس ریٹرک کی میں آپ کو بات بتا رہی تھی کہ ان کی میڈیا نے جس قسم کا ریٹرک ایک شروع کیا ہوا تھا, اس کو وہ لوگ سپورٹ اس نیریٹو سے کر رہے تھے کہ ایک بی ایس ایف جوان کو پاکستانی ملیٹنٹس نے مارا, ملیٹنٹس واٹ دے کال کوٹنگ دیم, رائٹ. ابھی ان سے باڑے لگانے کے بعد بھی وہ والے انڈین آکیوپائڈ کشمیر نہیں سنبھال رہا, تو اس کے اندر ہمارا کیا قصور ہے؟ بالکل بالکل, دیٹ از دا پوائنٹ کہ وہاں پر اچھا ہماری طرف سے بھی ابھی آفر کر دی گئی ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس بی ایس ایف جوان کو پاکستان کی طرف سے کچھ کیا گیا ہے تو ہم